अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? स्टडीज़ कैसी जा रही हैं आपकी? प्रूडेंशियल रेगुलेशंस के तो आप माहिर हो गए। हमने इन डिटेल प्रूडेंशियल रेगुलेशंस देखी, कंज्यूमर फाइनेंसिंग, डिफरेंट टाइप्स ऑफ द कंज्यूमर फाइनेंसिंग सच एज ऑटो फाइनेंस, हाउसिंग फाइनेंस, क्रेडिट कार्ड्स, ये सब आपने देखी, इनकी रिक्वायरमेंट्स देखी। वाई प्रूडेंशियल रेगुलेशंस एट ऑल, इस पर हमने बहुत बात की। बेसिक पर्पस रिस्क मैनेजमेंट, डेवलपिंग ए हेल्दी कल्चर टू द लैंडर्स एज वेल एज टू द बोरोअर, जो हमने बात की हेल्दी लैंडिंग एंड बोरोइंग कल्चर। लैंडर्स, बैंक्स, बोरोअर्स, दोज मे बी द इंडिविजुअल्स, पर्सन्स, कॉर्पोरेट सेक्टर, तो ये उनके लिए आपको नज़र आता है इन रेगुलेशंस के ज़रिए। ये कोशिश की गई है, सबसे इम्पॉर्टेंट पर्पस इज़ द रिस्क मैनेजमेंट। उस पर हम बात करेंगे कि रिस्क कौन से होते हैं। देयर आर डिफरेंट गाइडलाइंस बाय द स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान टू मैनेज द रिस्क बाय द बैंकिंग सेक्टर, वो हम बात करेंगे आज उस पर। अब प्रूडेंशियल रेगुलेशन में स्टूडेंट्स, आपने एसएमई फाइनेंसिंग की प्रूडेंशियल रेगुलेशन देखी। फॉर्मेट तकरीबन वही है इन रेगुलेशंस का। पहले डेफिनेशंस होती हैं, डिफरेंट वर्ड्स, इंपॉर्टेंट वर्ड्स विच हैव बीन यूज्ड, दे आर डिफाइंड, ताकि ये पता चल सके इनका स्कोप क्या है। बैंक, कॉर्पोरेट कार्ड, इसके साथ साथ एसएमई इटसेल्फ क्या है। तो आपको बहुत सारी डेफिनेशंस जो हैं उनमें से गुजरना पड़ा ताकि इन रेगुलेशंस को आप समझ सकें। तो इन रेगुलेशंस में पहले आपने रेगुलेशन 1 देखी। उसमें बेसिक बात जिस पर हम जोर देते रहे हैं लैंडिंग में भी, कि ये जो आप लैंडिंग करेंगे टू द एसएमईज, दैट शुड बी बेस्ड ऑन द कैपेसिटी ऑफ रीपेमेंट ऑफ द बोरोअर, जिसको उन्होंने कहा कैश फ्लो बैक्ड लैंडिंग। कि कैश फ्लो, जो हमने कोलैटरल में भी बात की थी, कि असल जो स्ट्रेंथ है जहां से लोन की रीपेमेंट होती है, दोज आर द कैश फ्लोज जनरेटेड बाय दैट इंडिविजुअल, बाय दैट फर्म, कंपनी, जो भी कैपेसिटी है उस इंडिविजुअल या पर्सन की, बोरोअर की या कस्टमर, व्हाट्सएवर यू कॉल हिम, तो ये उसकी रीपेमेंट कैपेसिटी। और वो रीपेमेंट कैपेसिटी आपको कहां से पता चलेगी? दैट नॉन थ्रू द कैश फ्लोज। फ्यूचर कैश फ्लोज उसके क्या होंगे जहां से वो आपकी रीपेमेंट कर सके। तो इस पर हमने बड़ी डिटेल से बात की थी जब कोलैटरल्स की बात हुई, तो वो तमाम चीजें आप जहन में रखें और ये बातें आप समझ जाएंगे। फिर रेगुलेशन 2 में बात की गई कि पर्सनल गारंटी, कि आप डिफरेंट कोलैटरल्स ले रहे होंगे, गारंटीज ले रहे होंगे, गारंटीज आप थर्ड पार्टी से ले रहे होंगे, लेकिन फाइनेंसिंग में वो कहते हैं कि पर्सनल गारंटीज जो हैं वो जरूर लेनी चाहिए, खा वो इनकॉर्पोरेटेड बॉडीज हों या कोई एओपीज हों, फर्म्स हों। हर लैंडिंग में पर्सनल गारंटीज ऑफ द बोरोअर्स वो जरूर होनी चाहिए। इफ देयर आर द डायरेक्टर्स, बाकी कोलैटरल्स आप लेंगे, लेकिन पर्सनल गारंटीज ऑफ द डायरेक्टर्स दैट इज वेरी मच नेसेसरी, उस पर बहुत जोर दिया गया। फिर लिमिट्स जो हैं लगा दी गई हैं कि ऑन द क्लीन फाइनेंसिंग की ये लिमिट्स होंगी, इससे आगे आप नहीं जा सकते। ये हम देख चुके हैं सब। सिक्योरिटीज पर बात हुई कि आपको सिक्योरिटीज लेनी चाहिए, सिक्योर्ड होना चाहिए, क्लीन फैसिलिटीज आप कहाँ तक दे सकते हैं, उससे ज्यादा जो अगर फैसिलिटी आप दे रहे हैं दैट शुड बी बैक्ड बाय टेंजिबल सिक्योरिटीज। तो सिक्योरिटीज को आप जानते हैं, कोलैटरल्स पर हम बात कर चुके हैं। मार्जिन रिक्वायरमेंट्स की बात हुई, मार्जिन को भी आप जानते हैं कि मार्जिन क्यों लिए जाते हैं, उस पर मैं बात नहीं करूंगा, लेकिन यहां पर यह जोर दिया गया है इन रेगुलेशन में कि प्रेस्क्राइब्ड मार्जिन वो जरूर लेने चाहिए। मार्जिन स्टूडेंट्स, यू नो देयर आर 2 टाइप्स ऑफ द मार्जिन। एक स्टैट्यूटरी मार्जिन है फिक्स्ड बाय द स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। इसके अलावा इट इज द डिस्क्रेशन ऑफ द कंसर्न बैंक कि उससे ज्यादा अगर अपने रिस्क को सेफ गार्ड करना चाहता है तो उससे ज्यादा मार्जिन भी ले सकता है। पर पार्टी एक्सपोजर की बात हुई कि एक पार्टी पर इससे ज्यादा एक्सपोजर नहीं लिया जा सकता। ये भी रिस्क मैनेजमेंट का एक तरीका है जो मैंने आपको बताया। इसके बाद एग्रीगेट एक्सपोजर ऑफ द बैंक, एक तो ये है एक्सपोजर टू ए पर्टिकुलर पार्टी,
ایک ٹوٹل ایکسپوجر آف دا بینک, ایس ایم ایز میں کیا کتنا ایکسپوجر بینک لے سکتا ہے, یہ ہم نے باتیں کی. سو اسٹوڈینٹس اس کے بعد ریگولیشن ہے پراپر یوٹیلائزیشن آف لون, لون کو پراپرلی یوٹیلائز کیا جائے اور اس پرپز کے لیے جس پرپز کے لیے لیا گیا ہے اسی کے لیے اس کو یوٹیلائز کیا جائے. اس پر ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں, اینڈ یو نو دیٹ کہ یہ نہیں کہ آپ نے کسی ایک پرپز کے لیے لون لیا ہے سے فار دا انڈسٹری اور اس کو آپ اسٹاک ایکسچینج میں پیسہ لگا دیں, تو ایسا نہیں ہو سکتا. جس پرپز کے لیے وہ فائنینسنگ ہوئی ہے بینک نے مانیٹر کرنا ہے, اسی کے لیے وہ لون یوٹیلائز ہو رہا ہے. اس کے بعد ہوتا ہے کہ ریسٹرکشن آن فیسلٹیز ٹو ریلیٹڈ پارٹیز, کچھ ریسٹرکشنز کی بات کی آپ نے. پھر کلاسیفیکیشن اینڈ پروویژننگ, اس پر ہم نے بات کی. یہ آپ اب جانتے ہیں کہ کلاسیفیکیشنز کیسے کی جاتی ہیں, کون کون سی کلاسیفیکیشنز ہیں, یہ ہم کافی اس ڈیٹیل میں دیکھ چکے ہیں. اس کا بیسس کیا ہے کلاسیفیکیشن کرنے کا, کلاسیفیکیشن کرنے کے بعد آپ کو پروویژننگ کرنی پڑتی ہے, کون کیا کیا پرسنٹیج ہے اور اس کا طریقہ کار کیا ہے, how that is calculated, وہ provisioning کا طریقہ کار and everything that we have gone through. You know there are 3 classifications, substandard, doubtful and loss. تو اس میں provisioning and everything that you have gone through and you know all that. So students, اس کے بعد ہم نے prudential regulations دیکھی for corporate and commercial banking. یہاں پر بھی فارمیٹ وہی ہے ان ریگولیشنز کا بھی, پہلے ڈیفینیشنز دی ہوئی ہیں, کچھ ڈیفینیشنز وہی ہیں جو پہلے آپ اسٹڈی کر چکے تھے. سے بینک ہیز بین ڈیفائنڈ ان آل ریگولیشنز اینڈ دا ڈیفینیشن ریمینز دی سیم ویدر اٹ از کنزیومر فائنینسنگ اور اٹ از ایس ایم ایز, جس کے بارے میں بھی یہ ریگولیشنز ہیں, بینک کی ڈیفینیشن وہی رہے گی. تو یہ تمام چیزیں, بینک کی ایکویٹی کیا ہے, کمرشل فائنینس, کارپوریٹ فائنینس, ایکسپوجر آف دا بینک, یہ تمام چیزیں اس میں ڈسکس کی گئی. یہاں پر ڈیفینیشنز کے بعد ریگولیشن 1 میں لمٹ آن ایکسپوجر ٹو اٹ سنگل پرسن دیٹ ہیز بین ڈسکسڈ. پھر لمٹ آن ایکسپوجر اگینسٹ کانٹینجنٹ لائبلٹیز کے ساتھ ساتھ منیمم کنڈیشنز فار ٹیکنگ ایکسپوجر. پھر ریگولیشن 4 میں لمٹ آن ایکسپوجر اگینسٹ انسیکیورڈ فائنینسنگ فیسلٹیز. یہاں پر بھی 2 باتیں ہوں گی, ایک انسیکیورڈ ہیں جیسے آپ کلین کی بات کر رہے تھے ایس ایم ایز میں, اور ایک سیکیورڈ ہوں گی. تو آپ کی ایکسپوجر کتنی ہو سکتی ہے, تو یہ دیٹ از آل رسک مینجمنٹ ان بینکنگ, جس کے لیے لمٹس وچ ہیو بین فکسڈ بائی دی اسٹیٹ بینک آف پاکستان. اس کے ساتھ ساتھ ایکسپوجر اگینسٹ شیئرز ٹی ایف سیز, کتنے ایکسپوجر لے سکتے ہیں, اس کا طریقہ کار کیا ہے, دیٹ ہیز بین ایکسپلینڈ. گارنٹیز کی بات ہوئی ہے کہ گارنٹیز آپ لیں گے, پرسنل گارنٹیز آپ لیں گے. پھر کلاسیفیکیشن کی بات ہوئی کہ کون کون سی کلاسیفیکیشنز ہیں, وہی کلاسیفیکیشنز جن پر ہم بات کرتے رہے ہیں, اس کے پیرامیٹرز بھی وہی ہیں کہ کیسے کلاسیفائی آپ کریں گے. اور اس کے ساتھ پروویژننگ کی بات ہوئی, پروویژننگ کا طریقہ کار دیٹ وی ہیو اسٹڈیڈ, دیٹ واز ڈسکسڈ بائی اس. اس کے ساتھ ساتھ فیسلٹیز ٹو دا پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیز, اس کے بارے میں ریگولیشن 10 میں ہم نے ڈسکس کیا. دین وی ڈسکسڈ پیمنٹ آف ڈیویڈینڈ, یہ بات ہوئی. مانیٹرنگ کی بات ہوئی کہ the loans will be duly monitored. مارجن ریکوائرمنٹس کی بات ہوئی, وہی بات جو ہم نے ایس ایم ایز میں بات کی, اس سے پہلے لینڈنگ میں بات کی. تو مارجن کے وہی پرنسپلز ہیں, وہی طریقہ کار. پھر کچھ گورننس کے بارے میں, یہ ریگولیشنز آپ نے دیکھا کہ ریگولیشنز میں ابھی تک گورننس کی بات نہیں ہوئی تھی. ہم نے کہا تھا ایک گڈ گورننس جو ہے اس کے لیے بھی ریگولیشنز آئی ہیں. مینجمنٹ سٹینڈرڈس کو امپروو کرنا, اس کے بارے میں بھی یہ موجود ہیں. ہم ابھی تک آپریشنز کی بات کرتے رہے ہیں. اب یہ ریگولیشن جو ہیں دوز آر اباؤٹ گورننس. سو اسٹوڈینٹس, گورننس دیٹ از ویری امپورٹنٹ ایسپیکٹ. تو گورننس میں یہاں پر جو بات ہوئی ہے کارپوریٹ گورننس کی بات ہوئی ہے. کارپوریٹ گورننس ایس سی سی پی کی طرف سے رولز ایشو ہوئے ہیں کہ کارپوریٹ گورننس کے کیا پیرامیٹرز ہیں, پرنسپلز ہیں. دوز آر ٹو بی adhered to in toto. Board of Directors, major shareholders and employees of the banks, DFIs, ان کا جو ہے بارے میں those will be treated at arm length distance ہوگا ان میں, کہ that is meaning thereby کہ یہ جو ڈائریکٹرز, امپلائیز, ان سے کوئی ایکسٹرا آرڈنری ٹریٹمنٹ نہیں ہوگا. انہیں کوئی فیسلٹیز جو ہیں وہ
मार्केट बेस से कम पे नहीं दी जाएंगी. आप ऐसा समझ लीजिए कि देयर विल बी ए फेयर ट्रीटमेंट. अगर कोई फाइनेंसिंग है तो उसके पैरामीटर्स वो वही होंगे जो कि आम जो मार्केट में बाकी फाइनेंसिंग की जा रही है उसके हों. इसके अलावा डायरेक्टर्स, मेजर शेयर होल्डर्स, फैमिली मेंबर्स जो हैं उनको फाइनेंसिंग के बारे में रेगुलेशन दी गई हैं ताकि ये ना हो कि उनकी इन्वॉल्वमेंट, वो किसी कंपनीज में उनके मेजर शेयर होल्डर हैं, इस बैंक के डायरेक्टर हैं और वहाँ पर उन कंपनीज को वो फाइनेंस कर रहे हैं. तो ये तमाम चीज़ें जो हैं दोज हैव बीन टेकन केयर ऑफ कि गवर्नेंस के स्टैंडर्ड्स को जो है इम्प्रूव किया जाए, बेहतर किया जाए, उसके लिए डिफरेंट प्रोविजंस आपको यहाँ नजर आएंगे. तो इसके अलावा contributions and donations to charitable institution. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर बात हुई है कि डोनेशन आप दे सकते हैं, डोनेशन पर पाबंदी नहीं लगाई. अब इसके लिए एक पॉलिसी होनी चाहिए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की, लिमिट्स होनी चाहिए कि उसके मुताबिक आप डोनेशन देंगे टू द सोशल institutions, educational institutions or charitable institutions, that donations and charity that can be given. लेकिन उसके पैरामीटर्स क्या है, दैट विल बी विद इन द लेड डाउन पैरामीटर्स, ताकि ये ना हो कि आप डोनेशंस के आप कहीं एक्सपेंसेस करना चाहते हैं, आपके अपने इंटरेस्ट हैं किसी इंस्टीट्यूशन में और वहाँ पर आप कहते हैं हम डोनेशन दिए जा रहे हैं. तो ऐसी बातों को रोकने के लिए ये बात गवर्नेंस की तरफ हिंट कर रही है, पॉइंट आउट कर रही है कि गवर्नेंस के स्टैंडर्ड बेहतर किए जाएं, कोई अंडर हैंड जो है एक्टिविटीज़ ना हो, एवरीथिंग शुड बी वेरी ट्रांसपेरेंट, और उसमें अगर कोई कोशिश करे तो उसके रास्ते में ये रेगुलेशंस आ जाएंगे. ये गवर्नेंस के बारे में. फिर क्रेडिट रेटिंग की बात है कि क्रेडिट रेटिंग जो है वो की जाएगी इन फाइनेंसिंग की, इन इंस्टीट्यूशंस की, वो दोज विल बी लिस्टेड विद सम क्रेडिट रेटिंग एजेंसी. इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट बात जो की गई वो नो योर कस्टमर की थी. हमने KYC की बात की और ये बात हम पहले भी कर चुके हैं कि दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. जब आप कोई अकाउंट ओपन कर रहे हैं या वैसे आपका कोई कस्टमर दैट इज एंगेज विद यू, दैट हैज इंटरेक्शन विद यू, यू मस्ट नो योर कस्टमर. ये नोइंग ज़रा बात ऐसे नहीं है कि आप उससे कोई इंट्रोडक्शन कर रहे हैं, उसके नाम का आपको पता चल गया और आप कहते हैं वी नो आवर कस्टमर. इसका पर्पस क्या है नोइंग योर कस्टमर? ये KYC रेगुलेशन की क्या जरूरत पड़ी? KYC रेगुलेशन की इस वजह से जरूरत पड़ी कि आप उसके प्रोफाइल और बोनाफाइडी को वेरीफाई कर सकें कि हु दैट कस्टमर इज. अगर से कोई फ्रॉड हो जाता है, कोई ऐसी ट्रांजैक्शन होती है जो कि आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करती है, तो अगर आपने प्रॉपर इंट्रोडक्शन लिए हैं एंड यू नो दैट, यू कैन रिवर्ट टू दैट कस्टमर, और उससे आगे आपको जो फायदा होगा. नो योर कस्टमर या KYC की रेगुलेशन में से एंटी मनी लॉन्ड्रिंग मेजर्स के लिए रेगुलेशन दी गई. अब मनी लॉन्ड्रिंग मेजर्स जो है, कोई यहाँ पर कोई पुलिसमैन का जो है कैरेक्टर जो है, कोई रोल जो है वो अदा नहीं करना बैंकिंग कंपनी. बैंकर्स हैव नॉट बीन गिवन द रोल ऑफ द पुलिस कि वो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर बन गए, लेकिन ये उनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि जब इंटरेक्शन हो रहा है, डीलिंग हो रहा है, ट्रांजैक्शंस हो रही हैं, दे मस्ट नो देयर कस्टमर्स. दो बातें यहाँ पर जरूरी है. एक तो ये कि दे मे नॉट बिकम इंस्ट्रूमेंटल इन मनी लॉन्ड्रिंग एक्टिविटीज, कि वो अपने तौर पर उसका एक हिस्सा बन जाए, पार्ट बन जाए. मैनेजमेंट की इस पर नजर होनी चाहिए कि दैट स्टाफ इज नॉट इन्वॉल्व इन इट. सेकेंडली, द कंसर्न पर्सन, उन्हें ये देखना होगा कि जो कि कस्टमर उनके आ रहे हैं वो खा अकाउंट खुलवा रहे हैं या रेमिटेंसेस करवा रहे हैं. अगर कोई कस्टमर आता है जो उसका एवरेज बैलेंस है दैट इज 1000 रुपीज, एक दिन वो आता है कहते हैं 4 बिलियन रुपीज की आप रेमिटेंस कर दें, आप ड्राफ्ट बना दें, तो यहाँ पे बैंक को ये देखना होगा कि ये क्या हो रहा है, ये पैसा कहाँ से आया. यू कैन नॉट स्टॉप दैट पर्सन बट यू हैव टू रिपोर्ट टू द कंसर्न क्वार्टर. आप अपने बैंक को, अपने सीनियर्स को, अपने सुपीरियर्स को बताएंगे एंड दे मे हैव कॉन्टैक्ट विद द कंसर्न एजेंसीज ताकि वो इसको इन्वेस्टिगेट कर सके. तो ये नो योर कस्टमर ये नहीं है कि आप
فوری طور پر اس کسٹمر سے انویسٹیگیشن اپنے طور پر شروع کر دیں گے یا اس کو لاکر روم میں لے جا کے بند کر دیں گے. دیٹ از آؤٹ آف یور ڈومین. اس کا طریقہ کار بتایا گیا ہے کہ اس میں آپ نے کون کون سے اسٹیپس لینے. اس کے بعد ریکارڈ ریٹینشن. ریکارڈ جو ہے آپ برانچ کے اندر رکھیں گے اور پاکستان کے اندر رکھیں گے. اس کی شفٹنگ ود آؤٹ پرمیشن نہیں کی جا سکتی. کراسپونڈنٹ بینکنگ کے بارے میں ریگولیشنز دی گئی ہیں. سسپیشیس ٹرانزیکشنز کے بارے میں کچھ ریگولیشنز ہیں تاکہ اگر وہی جو ہم منی لانڈرنگ میں بات کر چکے ہیں کہ اگر ایسی کوئی ٹرانزیکشنز ہیں تو دوز مسٹ بی رپورٹڈ. تو اسٹوڈینٹس یہ کچھ ریگولیشنز کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ جو باتیں ہوئیں یہاں پر ایک آپریشنز کے بارے میں کچھ ریگولیشنز ہیں. کارپوریٹ اور کمرشل بینکنگ کی جو پروڈینشیل ریگولیشن. O1 میں بات ہوئی ہے انڈر ٹیکنگ آف کیش پیمنٹ آؤٹ سائڈ بینکس آتھورائز پلیس آف بزنس. یہ جو میں نے آپ سے بات کی کہ آپ پلیس آف بزنس سے باہر جو ہے ٹرانزیکشن نہیں کریں گے, نہ ریکارڈ لے کے جائیں گے نہ کوئی ٹرانزیکشن کریں گے. آپ دیکھتے ہوں گے بعض جگہ پر بوتھ بنتے ہیں, وہاں پہ ٹرانزیکشن ہو رہی ہوتی ہیں. یہ جو بوتھ ہیں 2000 آتھورائز بوتھ, اس کی اجازت لی جاتی ہے کہ یہاں پر ہم ٹیمپریری ٹرانزیکشن کر سکتے ہیں. تو آتھورائز پلیس پر آپ کر سکتے ہیں. اگر آتھورائز پلیس پر کوئی بوتھ کی کہیں پہ اجازت ہے دیٹ از دا آتھورائز پلیس. اسی طرح ونڈو ڈریسنگ. ونڈو ڈریسنگ جو ہے اس سے ڈیزسٹ کریں گے. ریگولیشن میں کہا گیا کہ بینکس ول ناٹ ریورٹ ٹو دا ونڈو ڈریسنگ پریکٹسز. ونڈو ڈریسنگ ہے کیا؟ ونڈو ڈریسنگ یہ ہے کہ جو ایکچوئل آپ کے ٹرانزیکشنز, آپ کے آپریشنل ریزلٹس جو ہیں وہ کچھ ڈیپکٹ کرتے ہیں لیکن آپ اپنے بکس میں جو ہے ان کو ادروائز شو کرتے ہیں. سے یو انفلیٹ یور پروفٹ. اب انفلیٹ کرنے کے لیے آپ کو پروویژننگ ڈال دیتے ہیں, ایکسپینسز بڑھا دیتے ہیں. دوز آر ناٹ ریئل ایکسپینسز. ایز دا ریزلٹ آف دوز ایکسپینسز آپ کے ایکسپینسز بڑھ جائیں گے. اس ایکسپینسز کے بڑھنے سے آپ کی نیٹ ٹیکسیبل انکم کم ہو جائے گی, وہ آپ کو فائدہ ہو. بعض جگہ آپ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے انکم کو زیادہ شو کریں. عام طور پر زیادہ جو ہے پروفٹ شو کرنا وہ پسند نہیں کرتے کیونکہ اس میں پھر ٹیکس لائبلٹی آ جاتی. ونڈو ڈریسنگ میں یہ نہیں کہ آپ اپنے پروفٹس کو جو ہے انفلیٹ کرنے کے بجائے کم شو کریں گے تاکہ انکم کم شو ہوئی, ٹیکسز کم دینے پڑیں گے. یہ ونڈو ڈریسنگ جو ہے کچھ ایسے مقاصد کے لیے استعمال ہو. دیٹ از ناٹ دا ایکچوئل پکچر اور دا فائنینشیل اسٹیٹس آف دیٹ کمپنی. وہاں پر ونڈو ڈریسنگ کی گئی ہے, یہ نام اس وجہ سے لیا گیا. تو اسٹوڈینٹس اس کے علاوہ آپ نے دیکھی ریکنسیلیشن آف انٹر برانچ اکاؤنٹس کے بارے میں ریگولیشن. مینٹیننس آف ایسٹس ان پاکستان. فارن کرنسی اکاؤنٹس ڈپازٹس کے بارے میں کہا گیا ہے. دوز ول بی مینٹینڈ under the provisions and instructions as contained in FE Circular number 25 of 1998. تو یہ کچھ ریگولیشنز تھی that we have seen. تو اب ہم آگے بڑھتے ہیں, ہم رسک مینجمنٹ کی بات کرتے ہیں. تو یہ رسک مینجمنٹ پہلے بھی ہم نے اس پہ بات کی. اب جو اسپیسیفک بات ہم یہ کر رہے ہیں, these are the guidelines for banks by State Bank of Pakistan. تو وہ اس میں کیا کیا باتیں کی گئی ہیں. سب سے پہلے تو یہ ہے that you know there are different types of risk. کریڈٹ رسک کی بات ہم نے کی تھی, مارکیٹ رسک کی بات کی, انٹرسٹ ریٹ رسک کی بات, آپریشنل رسک کی بات. تو یہ تمام رسک جو ہیں, یہ رسک کیا ہیں, ان کی ڈائمینشنز کیا ہیں, رسک اٹ سیلف کیا ہے, ان رسک کو مینج کرنے کے لیے, میٹیگیٹ کرنے کے لیے کیا اسٹیپس بینکس کو لینے چاہیے. اس سلسلے میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے گائیڈ لائنز دی. آپ کو اسٹوڈینٹس پتا ہے کہ اسٹیٹ بینک بہت سارے کام کر رہا ہوتا. کہیں پرسویسو انسٹرکشنز ہوتی ہیں, کہیں پر سجیشنز ہوتی ہیں, کہیں پر اسٹیٹ بینک انکریج کرتا ہے, کبھی گائیڈ لائنز ایشو کرتا ہے, کہیں پر ریگولیشن ایشو کی جاتی ہیں. تو ان کی بائنڈنگ نیچر ہونے کے بارے میں یو نو what are binding and what are of advisory type and suggestive instruction. تو یہ گائیڈ لائنز ہیں جو کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے دی ہیں. ایک فریم ورک بتایا ہے, ڈائمینشنز بتائی ہیں کہ بینکس کو اس طرح کام کرنا چاہیے, اس طرح وہ اپنے رسک کو پراپرلی مینیج کر سکتے ہیں. ان کو آپ پروڈینشیل ریگولیشن سے کنفیوز مت کیجئے گا. These are just the guidelines
given by the State Bank of Pakistan to the banks from time to time. تو اس میں پہلی بات جو ہے رسک مینجمنٹ کو ڈیل کرنے کے لیے کہ واٹ از رسک، جو جس کی بات کی گئی ہے ڈیفائننگ رسک. رسک کیا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ رسک وہ کہتے ہیں کہ بینکنگ آرگنائزیشن میں سلائڈ پر دیکھیے کہ رسک وہ کس کو کہتے ہیں. فار دی پرپز آف دیز گائیڈ لائنس فائنینشیل رسک ان اے بینکنگ آرگنائزیشن is the possibility that the outcome of an action or event could bring up adverse impacts. Such outcomes could either result in a direct loss of earnings capital or may result in imposition of constraints on bank's ability to meet its business objectives. اب وہ کہتے ہیں رسک یہ ہے، رسک ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ ڈائریکٹ لاس بینک کو ہو رہا، سے بینک ہیز میڈ اے فائنینس اور وہاں وہ ڈیفالٹ کر جائے 100% اور سم پارٹ آف اٹ، تو اس ایکسٹینٹ تک بینک کو لاس ہے. لیکن بعض جگہ ایسا ہوگا کہ آپ نے کسی ریگولیشن کو امپلیمنٹ نہیں کیا، سے انڈر اسٹیٹ بینک آف پاکستان یو آر باؤنڈ ٹو کیپ مارجنس، جو اسٹیچوٹری مارجنس کی ہم نے بات کی، یا اور بہت ساری ریگولیشن ہیں، سے کیش ریزرو ریشو اس کو مینٹین کرنا ہے. اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو پینلٹیز کین بی امپوزڈ اپون یو، تو دیٹ از اے رسک. اگر یہ آپ پینلٹیز دیں گے، یہ سب کچھ ہوگا، دیٹ ول افیکٹ یور لیکوڈیٹی اینڈ یور نیم اینڈ یور پوزیشن ان دا مارکیٹ. اصل بات یہ ہے کہ رسک ٹھیک یہ آپ کے رسک ہے، 2 ٹائپس کے رسک ہو سکتے ہیں. اصل جو ضرورت ہے جس بات کی اور جو ہم بات کرتے رہے ہیں پروڈینشیل ریگولیشنز میں بھی، اس سے پہلے ہم نے لینڈنگ کی بات کی، وہاں بھی کہ اصل پرپز جو ہے کسی بھی آرگنائزیشن کا دیٹ از دا رسک مینجمنٹ. رسک مینجمنٹ کیا چیز ہے، اسے ہم نے پہلے بھی بات کی، دس پروسیس ان بینکنگ. تو یہاں پر رسک مینجمنٹ دیٹ ہیز بین ڈیفائنڈ کہ اس میں کیا ہوگا. رسک مینجمنٹ میں وہ کہتے ہیں دیر آر ڈفرینٹ اسٹیپس. پہلے آپ آئیڈینٹیفائی کیجئے اپنے رسک، دین میئرنگ دیٹ رسک، اس کی میئرمنٹ، دین مانیٹر دیٹ رسک، اور اس کے بعد کنٹرول دیٹ رسک. یہ اسٹیپس ہیں، یہ ایک پروسیس ہے رسک مینجمنٹ کا جو ورڈز اسٹیٹ بینک آف پاکستان اپنے گائیڈ لائن میں دیتا ہے، وہ آپ کے سامنے. اٹ انوالوز آئیڈینٹیفیکیشن، میئرمنٹ، مانیٹرنگ اینڈ کنٹرولنگ رسک ٹو انشور دیٹ. پرپز کیا ہے یہ سب کرنے کا؟ واٹ از ٹو بی انشورڈ؟ دیکھیے گا، اے دا انڈیویجول ہو ٹیک اور مینج رسک کلیئرلی انڈرسٹینڈ اٹ. بی the organization's risk exposure is within the limits established by the board of directors. C. Risk-taking decisions are in line with the business strategies and objectives set by the board of directors. D. The expected payoffs compensate for the risk taken. E. Risk-taking decisions are explicit and clear. F. Sufficient capital as a buffer is available to take risk. اب بات جو یہاں پر ہو رہی ہے، جو رسک ڈیفائننگ میں بھی انہوں نے یہی بات کی ہے کہ یہاں پر یہ بات نہیں ہو رہی، رسک مینجمنٹ کو یہ بات نہیں ہے کہ آپ رسک لیں ہی نا. اف یو ول ناٹ ٹیک رسک یو کین ناٹ ون بزنس. تو پھر آپ بینکنگ کیسے کریں گے اگر آپ رسک نہیں لیں گے؟ پھر آپ ارننگز کہاں سے کریں گے، پروفٹس کہاں سے کمائیں گے؟ یو ہیو ٹو ٹیک رسک. جو اصل بات وہ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ رسک اور ریوارڈ آپٹیمل لیول ان رسک ریوارڈ. اپنے ریوارڈ کو بڑھائیے، اپنے پروفٹس کو بڑھائیے، اپنے انکمز کو بڑھائیے. یہ آپٹیمل لیول آپ نے حاصل کرنا ہے. رسک ریوارڈ جو ہے اس کو آپ دیکھیں گے، آپ اتنا رسک لے رہے ہیں، لیکن اس رسک کو کور کرنے کے لیے آپ اپنے انکمز کو بڑھائیے تاکہ اس رسک کو آپ کور کر سکیں، میٹیگیٹ کر سکیں. اب یہ تمام چیزیں جو ہے آئیڈینٹیفیکیشن، میئرمنٹ، مانیٹرنگ اینڈ کنٹرولنگ، یہ کس لیے کیا جاتا ہے؟ یہ آپ چیزیں دیکھ لیں، کیونکہ جو بھی آپ کے رسک مینجمنٹ ہو، وہ کریڈٹ رسک ہو، وہ آپریشنل رسک ہو، انٹرسٹ ریٹ رسک ہو، وہاں ہر جگہ آپ کو یہی بات ملے گی. The individuals who take or manage risk clearly understand it. جنہوں نے رسک لینا ہے اور جنہوں نے مینج کرنا ہے، انہیں پتا ہونا چاہیے واٹ آر دا رسک ٹائپ، وہ کون سا رسک ہے جو وہ لے رہے ہیں.
They must be cognizant of that. उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग होनी चाहिए, अवेयरनेस होनी चाहिए. बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की पॉलिसीज जो हैं दोस्त शुड बी क्लियरली पास्ड ऑन टू देम. द पर्सन हु आर रेस्पॉन्सिबल टू टेक रिस्क आर द मैनेज रिस्क. दूसरे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अपनी पॉलिसी में ये स्ट्रीमलाइन करेगा कि कितना रिस्क लिए जा सकता है. अब आपका जो रिस्क है दैट इज विद इन दोज बाउंड्रीज. रिस्क में क्या कर रहे हैं आप? यहाँ पे वर्ड बार बार देखते होंगे, एक्सपोजर. एक्सपोजर का क्या मतलब है? यू आर एक्सपोजिंग योर सेल्फ टू द रिस्क. आप क्रेडिट देते हैं, लोन देते हैं, आप अपने आप को एक्सपोज कर रहे हैं रिस्क की तरफ. अपना पैसा किसी को दे रहे हैं. इस एक्सपोजर को आप, इस रिस्क को कैसे सेफ गार्ड करते हैं, कैसे मैनेज करते हैं? दैट इज रिस्क मैनेजमेंट. बट दैट मस्ट बी विद इन द लिमिट्स विच हैज बीन सेट आउट बाय द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स. Risk taking decisions are in line with the business strategies and objectives set by the board of directors. Board of directors ने आपको बताया ये हमारी strategies हैं, ये हमारे objectives हैं. आपने उसके अंदर रहना है, उससे बाहर आप नहीं जा सकते. Those who are at the helm of the affairs, जो risk taking कर रहे हैं, जिन्होंने risk management करनी, उसी bonds में रहेंगे which have been set by the board of directors. और स्टूडेंट्स इसके साथ साथ द एक्सपेक्टेड पे ऑफ्स कंपेंसेट फॉर द रिस्क टेक. जो एक्सपेक्टेड रिटर्न्स हैं वो आपके रिस्क को कंपेंसेट कर सकें. यू हैव टू एंश्योर दैट. रिस्क टेकिंग ये कोई सब्जेक्टिव बात नहीं. दैट शुड बी क्लियर एंड एक्सप्लिसिट. ये जो रिस्क टेकिंग डिसीजंस आप ले रहे हैं उनको बिल्कुल क्लियर और एक्सप्लिसिट होना चाहिए. एंड एट द बैक ऑफ ऑल दीज रिस्क देयर मस्ट बी कैपिटल. उसकी सपोर्ट में होना चाहिए. जो आप प्रोविजनिंग कर रहे हैं ये किस लिए कर रहे हैं? रिस्क टेकिंग जो को सेफ गार्ड करने के लिए, मैनेज करने के लिए. अ कैपिटल इज ऑन द बैक ऑफ इट. ये जो आपने प्रोविजनिंग की, सब स्टैंडर्ड हो गया इतनी प्रोविजनिंग, डाउटफुल हो गया 50%, लॉस हो गया 100%. So that there is a capital on the back of it. तो आपके पास sufficient capital होना चाहिए. अब acceptance and management of financial risk, that you know that is inherent in the business. अब आप उस risk को avoid नहीं कर सकते. वो बात जो हमने की, risk reward जो है उसको आपने optimal level तक ले जाना है. reward को आप बढ़ाएंगे, risk जो है, ताकि रिस्क से ज्यादा रिवॉर्ड हो, इनकम्स हो, पे ऑफ्स हो, प्रॉफिट्स हो, ताकि उस रिस्क को कवर कर सके. अब जो अगली बात हो रही है, रिस्क मैनेजमेंट के बारे में कहा गया है कि इन एवरी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन रिस्क मैनेजमेंट एक्टिविटीज ब्रॉडली टेक प्लेस साइमल्टेनियसली एट फॉलोइंग डिफरेंट हायरार्की लेवल्स. एक प्रोसेस है, डिफरेंट लेवल्स पर यह काम हो रहा होता. एक स्ट्रेटेजिक लेवल, एक मैक्रो लेवल है, एक माइक्रो लेवल. पॉलिसी मेकर्स हैं, उसके बाद सीनियर मैनेजमेंट है, उसके बाद माइक्रो लेवल है. फ्रंट ऑफिस पीपल, दे आर टेकिंग रिस्क, दे आर इन द बिजनेस, दे आर एक्टिंग अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शंस एज कंटेन्ड इन द पॉलिसी आउटलाइंड बाय द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ऑफ द बैंक. तो ये डिफरेंट लेवल्स पे रिस्क टेकिंग हो रही होती है. उसकी सब डिटेल्स ये हैं, यू कैन गो थ्रू इट. मैं इसकी डिटेल में नहीं जा रहा हूं. ये इंटीग्रेशन ऑफ रिस्क मैनेजमेंट, रिस्क इवैल्यूएशन, मेजरमेंट, ये सब रिस्क मैनेजमेंट के बारे में बताया गया. अब असल में बात ये है कि वी हैव टू मैनेज डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिस्क. जैसे हमने बात की, क्रेडिट रिस्क होगा, मार्केट रिस्क, इंटरेस्ट रेट रिस्क, ऑपरेशनल रिस्क. ये रिस्क हैं क्या और इनको कैसे मैनेज किया जाता है, मिटिगेट किया जाता है, उसके लिए क्या स्टेप्स लेने चाहिए? तो उसके बारे में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की क्या गाइडलाइंस हैं, हम उसे देख रहे हैं. पहली बात, मैनेजिंग क्रेडिट रिस्क. फर्स्ट टाइप, क्रेडिट रिस्क है क्या, ये कैसे राइज होता है, कि क्रेडिट रिस्क कहां से आता है? क्रेडिट रिस्क arises from the potential that an obliger is either unwilling to perform on an obligation or its ability to perform such obligation is impaired
resulting in economic loss to the bank. This is the credit risk. इसको आप समझ गए होंगे. अगर कुछ स्टूडेंट्स को डिफिकल्टी है तो मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ. पहली बात ये कि ओब्लाइजर कौन है? जिसने लोन देना है, जो बोरोअर है, ही इज द ओब्लाइजर. क्योंकि ओब्लाइजर का लफ्ज इस्तेमाल इस वजह से हुआ कि हर जगह लोन की बात नहीं होगी, कहीं नॉन फंडेड फैसिलिटीज होंगी. ये जिसकी ऑब्लिगेशन है, ही इज द ओब्लाइजर. दैट ऑब्लिगेशन में बी इन एनी फॉर्म. वो लोन हो सकता है, कोई फैसिलिटी हो सकती है. वहां पे अगर किसी की ऑब्लिगेशन है, उसने अपनी ऑब्लिगेशन को पूरा करना है. पहली बात तो ये कह रहे हैं कि ओब्लाइजर ही इज अनविलिंग टू परफॉर्म एन ऑब्लिगेशन. वो जो उसकी ऑब्लिगेशन थी उसको वो पूरा नहीं करना चाहता. अनविलिंग, विलफुल डिफॉल्ट, कि वो उसको पे नहीं करना चाहता, उसमें उसकी बदनीयती शामिल है. विलफुल. दूसरी सूरत ये हो सकती है, ये भी एक क्रेडिट रिस्क है कि विलफुल डिफॉल्ट कर जाए, कोई अपनी ऑब्लिगेशन पूरी ना करे, और इट्स एबिलिटी टू परफॉर्म सच ऑब्लिगेशन इज इम्पेयर्ड रिजल्टिंग इन इकोनॉमिक लॉस टू द बैंक. कोई ऐसे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से वो अपनी ऑब्लिगेशन पूरी नहीं कर सकता. कोई बिजनेस साइकिल्स ऐसी हैं, कोई उसके हालात ऐसे हैं बिजनेस के, कोई उसके जो क्रेडिटर्स हैं वो उसको पे नहीं कर रहे. ड्यू टू बिजनेस फैक्टर्स आर द इकोनॉमिक कंसिडरेशंस एंड इकोनॉमिक फैक्टर्स दैट ऑब्लाइजर आर द बोरोअर that has reached the stage that he is not able to pay off your debt. इसको ऐसे समझ लीजिए कि वो खा willful default हो या ऐसे हालात हो जाएं कि वो अपनी ऑब्लिगेशन पूरी ना कर सके. तो अगर ऐसा रिस्क हो तो उसको हम कहेंगे क्रेडिट रिस्क. जब हम कोई क्रेडिट दे रहे हैं तो हम अपने आप को एक्सपोज कर रहे हैं रिस्क की तरफ. We are exposing ourselves to the risk. ये जो रिस्क एक्सपोजर की हम बात करते हैं, दैट इज द एक्सपोजर. अगर वो रिस्क जो है हमने प्रॉपरली मैनेज कर लिया है, देन इट्स ओके. अगर कहीं पर किसी भी फैक्टर की वजह से वो रिस्क मैनेज ना हो सके और ऑब्लाइजर वो अमाउंट पे ना कर सके या पे करना ना चाहे, तो इसको हम क्रेडिट रिस्क कहेंगे. तो ये क्रेडिट रिस्क के बाद कि मैनेजिंग क्रेडिट रिस्क, हाउ दिस रिस्क आर मैनेज, ये बात हो रही. इसमें बताया गया है कि इसमें रिस्क मैनेजमेंट फ्रेमवर्क क्या होगा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन. ये कंपोनेंट्स यहाँ पर बताए गए हैं. पहली बात आप स्लाइड पर देखिएगा कि ये रिस्क जो हो सकता है, दैट कैन बी बोर्ड एंड सीनियर मैनेजमेंट ओवरसाइट, organizational structure, systems and procedures for identification, acceptance, measurement, monitoring and control risks. A board and senior management's oversight, they have to chalk out the policy, they have to make strategies. The senior management and the front offices, they have to implement that policy. अब पॉलिसी मेकिंग में कोई ऐसे डिफॉल्ट है कि आपने पॉलिसी बना दी, बट दैट पॉलिसी हैज नॉट बी ट्रांसफॉर्म डाउन द लाइन, या उस पॉलिसी में कुछ फ्लॉज हैं जो कि उसको कवर नहीं कर सकते. तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी सीनियर मैनेजमेंट की है कि वो पॉलिसी को बनाए और उसको डाउन द लाइन जो है टू ऑल कंसर्न, दैट शुड बी ट्रांसफॉर्म्ड, दैट शुड बी मेड नोन टू देम कि ये क्या पॉलिसी है और इसमें क्या करना है. उसके लिए अगर कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम्स की ज़रूरत है, कोई और आपको उनकी एजुकेशन की ज़रूरत है, तो उसके लिए वो ट्रेनिंग एंड एजुकेशन और वो तमाम चीज़ें प्रोवाइड करनी चाहिए. द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द बोर्ड विद रिगार्ड टू क्रेडिट रिस्क मैनेजमेंट, बैंक्स ओवरऑल रिस्क टॉलरेंस इन रिलेशन टू क्रेडिट रिस्क. ओवरऑल रिस्क टॉलरेंस कितनी है, कितना रिस्क लेना चाहते हैं, उसको पॉइंट आउट करें. पता होना चाहिए कि कितना रिस्क आप ले सकते हैं. सीनियर मैनेजमेंट मस्ट एंश्योर दैट बैंक्स ओवरऑल क्रेडिट रिस्क एक्सपोजर इज मेंटेन्ड एट प्रूडेंट लेवल्स एंड कंसिस्टेंट विद द अवेलेबल कैपिटल.
یہ سینئر مینجمنٹ کا کام ہے کہ اپنے کیپٹل بیس کو دیکھے اور اپنی ایکٹیویٹیز کو دیکھے, اپنے ایکسپوجر کو دیکھے. یہ پالیسی بھی اسی کو دیکھ کے بنانی ہوگی, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک فالو اپ اور مانیٹرنگ جو ہے وہ بھی ساتھ ساتھ کرنی پڑے گی کہ whether that policy is implemented or not. اس کے علاوہ ensure, سینئر مینجمنٹ کی بات ہو رہی, ensure that top management as well as individuals responsible for credit risk management possess sound expertise and knowledge to accomplish the risk management function. یہ ہم پہلے ہی بات کر چکے ہیں. They have to ensure, وہ جو ان کو نالج چاہیے, وہ جو ایکسپرٹیز چاہیے, اس کا بندوبست کریں. اگر پہلے سے ایکسپرٹ پیپل آر دیئر آن دا ڈیسک دین اٹس اوکے. اف یو نیڈ تو ٹریننگ پروگرامس کے ذریعے, ریفریشر کورسز کے ذریعے ان تک یہ باتیں پہنچائی جائیں, ان کو سمجھایا جائے تاکہ وہ اس کو امپلیمنٹ کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ انشور دیٹ بینک امپلیمنٹ ساؤنڈ فنڈامنٹل پرنسپلز that facilitate the identification, measurement, monitoring and control of credit risk. Ensure that appropriate plans and procedures for credit risk management are in place. یہ ان کا کام ہے کہ plans and procedures ان کو ڈیزائن کیا جائے. Those should be in place and those should be known to the respect to the concerned person. تو یہ بینکس کے بورڈ اور سینئر مینجمنٹ کی ریسپانسبلٹی. Target market within each lending segment, pricing strategy, pricing of loan. تو یہ چیزیں ہیں جو کہ کرنا ہوگا, بورڈ اور سینئر مینجمنٹ کی ریسپانسبلٹی ہے, and they have to perform all these activities. The system should be in place. سینئر مینجمنٹ ایک پالیسی چاک آؤٹ کر دے گا بورڈ آف ڈائریکٹر. Those are the guidelines. اس کے بعد اس پالیسی کے مطابق different procedures and regulations جو ہیں ان کو امپلیمنٹ کروانا وہ سینئر مینجمنٹ کا کام. وہ اس کو چاک آؤٹ کریں گے اینڈ دے ول پاس اٹ آن ڈاؤن دا لائن. آرگنائزیشنل اسٹرکچر کی بات ہو رہی ہے, سسٹمز اینڈ پروسیجر کی بات ہے. دیز آر بیفور یو اسٹوڈینٹس, یو کین سی ٹو اٹ. لمٹ سیٹنگ, کریڈٹ ایڈمنسٹریشن, ڈاکیومنٹیشن, یو ہیو اسٹڈیڈ آل دیٹ. کریڈٹ ڈسبرسمنٹ, کریڈٹ مانیٹرنگ, لون ری پیمنٹ, maintenance of credit files, collaterals and security documents, measuring credit risk that we have discussed. Risk آپ نے دیکھا different types کے. یہ لینڈنگ میں ہم بہت ساری باتیں کر چکے ہیں, اس لیے یہ سلائیڈز جو ہیں ان کی ایکسپلینیشن میں نے آپ کو نہیں دی. یہ آپ کے سامنے ساری چیزیں تھیں because we have studied that in detail. collaterals کی اور باقی باتیں جو ہیں, target market, identification of risk and all that I have already discussed with you. Students, there are different types of risk. ہم نے دیکھا credit risk ہو سکتا ہے, market risk ہو سکتا ہے, interest risk ہو سکتا ہے, operational risk ہو سکتا ہے. ان تمام رسک کو سیف گارڈ کرنا that is necessary. لیکن سب سے بڑا رسک جو بھی بینکنگ کمپنی میں ہوتا ہے that is the credit risk. سب سے زیادہ پروفٹ بھی کریڈٹ سے آتا ہے اور رسک بھی اسی میں ہوتا ہے. تو اس کو ہم ایٹ لینتھ دیکھ رہے ہیں, باقی بھی آپ دیکھیں گے واٹ آر دا رسک آر. تو ان کو بھی کور کرنے کے لیے, ان کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے, مینیج کرنے کے لیے طریقہ کار وہی جو آپ یہاں دیکھ رہے ہیں. کریڈٹ پالیسی ہوگی, اس پالیسی کو بورڈ آف ڈائریکٹر بنائے گا. سینئر مینجمنٹ کا کام ہے اس کی امپلیمنٹیشن اینڈ مانیٹرنگ ٹو اوور سی دیٹ ڈفرینٹ پروسیجرز جو ہیں وہ ڈاؤن دا لائن کنوے کریں اور اس کو مانیٹر کریں, اوور سی کریں. دیٹ از دا جاب آف دا سینئر مینجمنٹ. تو یہ کریڈٹ رسک, کیونکہ اگر آپ کو پتا ہے بینک کی بیلنس شیٹ میں سب سے زیادہ پروپورشن دیٹ از آن دا لائبلٹی سائڈ, دیٹ از آف دا ڈپازٹس, اینڈ آن دی ایسٹ سائڈ دیٹ از آف کریڈٹ اور فائنینسز اور لونز, واٹ ایور یو لائک ٹو کال اٹ. تو یہ بزنس رسک آپ یو ول میئر دا کریڈٹ رسک, اس کی میئرنگ ہوگی. بزنس رسک کو میئر کریں, اس میں انڈسٹری کریکٹرسٹکس دیکھیں, کمپیٹیٹو پوزیشن, یہ تمام چیزیں ہم دیکھ چکے ہیں کہ اس کے کمپیٹیٹو پوزیشن کیا ہے, اس انڈسٹری کا کیا کریکٹرسٹکس ہے. ان سب کی ایویلویشن, وہ جو ہم نے پری ڈسبرسمنٹ ایویلویشن کی بات کی تھی, یہ وہ بات ہو رہی.
ہم نے کولیٹرلس کی بات کی تھی, ریکوری کی بات کی تھی کہ کیسے آپ نے ریکور کرنا ہے, ڈفرینٹ پروسیسز کی ہم نے بات کی تھی. نیگوشیشنس کریں, فرسٹ اسٹیپ نیگوشیشن, آپ ریسٹرکچر کر سکتے ہیں لون کو. وی ہیو ڈسکسڈ آل دیز تھنگ, تو ان سلائیڈ میں یہی دیا گیا ہے, یو ہیو جسٹ ٹو اسٹڈی اٹ. تو یہاں پہ آپ نیگوشیشن کے ذریعے اپنے انفیکٹڈ پورٹ فولیو, اف یو لائک ٹو کال اٹ, اپنے جو ہے پورٹ فولیو, ڈیفالٹڈ پورٹ فولیو, اگر اس میں سے ریکوری کرنا چاہیں تو اس کے لیے ڈفرینٹ اسٹیپس بتائے گئے. پہلا اسٹیپ یہ ہے کہ یو نیگوشیٹ ود یور کسٹمر. اگر آپ دیکھتے ہیں کوئی اکنامک ریزنز ہیں, بزنس ریزنز ہیں, لیکوڈیٹی کو اگر فردر امپروو کر دیا جائے تو بہتر ہوگا. آپ اس لون کو ریسٹرکچر کر سکتے ہیں, آپ اس کا ٹرمز آف دا لون جو ہے اس کو بڑھا سکتے ہیں, اس کی انسٹالمنٹس کم ہو جائیں گی, اس سے ایک ریلیف مل جائے گا, اینڈ ہی ول ریمین ان بزنس. یہ ریسٹرکچرنگ, ریسکیجولنگ یا فردر کولیٹرلز کے لیے آپ کہہ سکتے ہیں کہ یو پرووائڈ اس فردر کولیٹرل. دیٹ وڈ ڈیپینڈ آن کیس ٹو کیس بیسز ہاؤ یو ڈیسائڈ. تو اسٹوڈینٹس یہ تمام باتیں آپ کریڈٹ رسک میں دیکھیں گے. اگر لاسٹ ریزورٹ یہ ہے کہ اگر ریکوری نہ ہو سکے تو دین یو کین گو ٹو دی کورٹ آف لا, تو آپ اس کے خلاف سوٹ فائل کریں گے اینڈ یو کین ریکور یور اماؤنٹ. اس کے بعد سیکنڈ رسک جو ہے دیٹ از دا مارکیٹ رسک. اب یہ مارکیٹ رسک ہے کیا؟ آپ پہلے مارکیٹ رسک کی ڈیفینیشن دیکھ لیجئے, ایکسپلینیشن دیکھ لیجئے ایز از پرووائڈیڈ ان دا گائیڈ لائنز آف دا اسٹیٹ بینک آف پاکستان. کہ مارکیٹ رسک کس رسک کو کہا جا رہا ہے؟ اٹ از دا رسک that the value of on and off balance sheet positions of a financial institution will be adversely affected by movements in market rates or prices such as interest rates, foreign exchange rates, equity prices, credit spreads, and our commodity prices, resulting in a loss to earning and capital. اب یہ مارکیٹ رسک یہ بات کر رہے ہیں کہ اگر ڈفرینٹ ریٹس کی بات کی, پرائسز کی بات کی, وہ ایکویٹی پرائسز ہوں, وہ انٹرسٹ ریٹس ہوں, وہ کموڈیٹی پرائسز ہوں, وہ کہتے ہیں ان میں فلکچویشن اس طرح ہو وچ ایڈورسلی افیکٹ دی ارننگ آف دیٹ بینک, تو اس کو مارکیٹ رسک کہا جائے. تو دیٹ وڈ بی دا مارکیٹ رسک. لیکوڈیٹی رسک کی بات ہوئی. لیکوڈیٹی رسک کو وہ کہتے ہیں لیکوڈیٹی رسک is the potential for loss to an institution arising from either its inability to meet its obligations or to fund increases in assets as they fall due without incurring unacceptable cost or losses. یہ ہم liquidity risk کی بات کر چکے ہیں جب بیلنس شیٹ کا آپ کو میں نے بتایا تھا. جب ہم لینڈنگ کی بات کر رہے تھے تو وہاں پر ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ اگر مس میچنگ ہوگی تو بینکس ول ہیو ٹو گو ٹو دا مارکیٹ. انہوں نے کسٹمرز کو تو پیمنٹ کرنی ہے, ڈپازیٹرز کو تو پے کرنا ہے, لیکن اگر ان کی لیکوڈیٹی اس بات کی اجازت نہیں دیتی دے ول ہیو ٹو گو ٹو دا مارکیٹ. مارکیٹ میں ہائر ریٹ سے وہ اگر ہائر ریٹ آف انٹرسٹ پر وہ اگر فائنینسنگ لے رہے ہوں گے ٹو پے ٹو دیئر کسٹمرز, تو اس مس میچنگ کی وجہ سے لیکوڈیٹی رسک کریٹ ہو سکتے ہیں. تو یہ liquidity risk کی بات کی ہے that can be due to the interest rates and other factors. Those have been discussed over here. Last but not the least, that is the operational risk. Operational risk, this is the risk of loss resulting from inadequate or failed internal processes, people and system, or from external events. اس کے لیے وہی اسٹیپس لینے ہوتے ہیں, بورڈ نے پالیسی دینی ہوتی ہے, سینئر مینجمنٹ نے پروسیجر دینے ہوتے ہیں, آپ کے پاس انٹرنل کنٹرولز کا سسٹم ہونا چاہیے, آڈٹ ہونا چاہیے, اس کے علاوہ ڈفرینٹ آپ کے پاس سسٹمز ہو سکتے ہیں مانیٹرنگ کے. مانیٹرنگ آل یور افیئرس, ناٹ اونلی آپریشنل رسک, مانیٹرنگ آل ٹائپس آف رسک. اب آپریشنل رسک میں لاس کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک تو آپ کے انٹرنل پروسیسز دوز ہیو فیلڈ اور دوز آر انیڈیکویٹ. وہاں پر کوئی چیکس نہیں, سے اے ٹی ایم کا آپ کا سسٹم ہے,
وہاں پر اگر پاسورڈز ہیک ہو جائیں, جو آپ اخباروں میں پڑھتے رہتے ہیں کہ یہ پرابلمز ہو گیا, تو اگر پاسورڈز ہیک ہو جائیں تو اس سے کیا ہوگا؟ دیٹ از اے رسک ٹو دا بینک. دیٹ کسٹمر ول گو ٹو دا بینک اینڈ دا بینک ول ہیو ٹو میک گڈ دا لاس. اسی طرح اگر کوئی ان کا اسٹاف فراڈ کر لیتا ہے, دیٹ از ڈیو ٹو دا پیپل. دیٹ کین بی دیٹ وے that a person has committed the fraud, but the institution will be responsibility. That may be due to the internal factors, due to the staff, or due to the inadequate systems in place. That loss may be due to the operations. اس کی وجہ کوئی بھی ہو سکتی. جب یہ losses ہوں گے تو that would bring bad name to the institution as well. People can go to the court of law, اور court of law سے penalties اور fines ہوں گے, اور ایک ریپوٹیشن رسک جو ہے دیٹ از انوالوڈ. اور بینک میں آپ کو پتہ ہے ریپوٹیشن از ویری امپورٹنٹ. سو اسٹوڈینٹس, دیز آر ڈفرنٹ ٹائپس آف دا رسک جو آپ ان کو پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں. یہ کچھ گائیڈ لائنس اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ایشو کی, دوز آر بیفور یو. اس کا پرپز یہ ہے کہ بینکس اپنے رسک کو مینیج کریں. دے ہیو ٹو ریمین ود ان دا policy which is framed by the board of directors, اور ان گائیڈ لائنس کو اس میں انکارپوریٹ کر سکتے ہیں. لیکن میں یہاں آپ کو بتاتا چلوں that the banks can form their credit policy independently. Their board of directors are sovereign and they can frame the policy according to the instruction of the State Bank of Pakistan and incorporating the guidelines given by the State Bank of Pakistan. So these are some of the risks and how these risks can be eliminated. Not eliminated, it is difficult to eliminate the risk. Can be mitigated and managed, that would be the proper way to say that. تو یہ ان گائیڈ لائنس کو آپ اسٹڈی کیجئے تو اس سے آپ کو سب واضح ہو جائے گا کہ یہ رسک مینجمنٹ بینکس میں کیسے ہو سکتی. تو اسٹوڈینٹس, آج کے لیکچر میں یہیں پہ ختم کرتا ہوں. Thank you for being with me.